अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, आज हमारा जो मौज़ू है वो है सर सैयद के अखलाक। तो सर सैयद के अखलाक मज़मून लिखने वाले मज़मून निगार का नाम है ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। हाली को हम बखूबी जानते हैं क्योंकि वो उर्दू के बहुत नामवर शायर, अदीब, तनक़ीद निगार वग़ैरह रह चुके हैं। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली, इनकी पैदाइश जो है 1837 ईस्वी यानी पानीपत में हुई थी। पानीपत जो है वो हरियाणा रियासत का एक शहर है, वहाँ पर हाली की पैदाइश हुई थी। तो हाली को तालीम हासिल करने का निहायत ही शौक़ था। उनके घर के हालात कुछ साज़गार नहीं थे, उनके वालिद का इंतकाल हो गया था। उनके चाचा चाहते थे कि वो शादी करके घर बार संभाले, तो इस तरह 17 साल की उम्र में क्या है हाली की शादी हो जाती है। लेकिन तालीम का शौक़ जो है वो उन्हें घर पे रहने नहीं देता चैन से, तो क्या करते हैं घर छोड़कर रवाना हो जाते हैं, मतलब वो दिल्ली चले जाते हैं। तो दिल्ली जाकर नवाब मुस्तफ़ा ख़ान शेफ्ता से उनकी मुलाक़ात होती है। फिर मिर्ज़ा गालिब से भी उनकी मुलाक़ात होती है। तो गालिब को अपनी शायरी पर ज़्यादा घमंड था, वो कहते थे मुझसे कोई शायर हो ही नहीं सकता। लेकिन क्या है, जैसे वो अल्ताफ़ हुसैन हाली के अशार सुनते हैं तो कहते हैं अगर तुम शेर नहीं कहोगे तो अपने तबीयत पर जुल्म करोगे। तो इस तरह क्या है हाली की रहनुमाई करते हैं और उन्हें शायरी कहने पर उकसाते हैं। तो हाली ने कई नज़में लिखी हैं और ख़ासकर जो नज़म लिखी है वो मुसद्दस-ए हाली है। मुसद्दस-ए हाली दरअसल हाली ने सर सैयद की फरमाइश पर लिखी थी। दिल्ली ही में सर सैयद से हाली की मुलाक़ात होती है। उस दौरान अलीगढ़ तहरीक ज़ोरों से उसकी तहरीक होती रहती है, तो हाली भी उसकी हिमायत करते हैं और इस तरह सर सैयद के रफ़क़ा में उनका शुमार होने लगता है। तो हाली सर सैयद की फरमाइश पर मुसद्दस-ए हाली लिखते हैं। उसके अलावा उनकी बहुत सारी तसानीफ़ हैं जो काफ़ी मशहूर हैं। उनमें है हयात जावेद। हयात जावेद जो है सर सैयद अहमद ख़ान की सवाने हयात है जो हाली ने लिखी है। उसके अलावा हयात सादी, ईरान के मशहूर शायर वो सूफ़ी बुज़ुर्ग सादी शिराज़ी की जो है वो सवाने उम्री है। उसके अलावा यादगार गालिब जो है वो गालिब की वफ़ात पर हाली ने उनकी याद में मरसिया कहा था। तो उसके अलावा है ना बहुत सारी इनकी तसानीफ़ हैं और ख़ासकर मुक़द्दमा शेर व शायरी जो है वो जदीद तनक़ीद की दाग़ उन्होंने उस किताब के ज़रिए से डाली है। तो सर सैयद के अखलाक जो ज़र नज़र मज़मून है, ये मज़मून जो है वो दरअसल हयात जावेद से माख़ूज़ है, हयात जावेद का एक हिस्सा है। तो सर सैयद के अखलाक कैसे थे उसका ज़िक्र जो है हाली ने इस मज़मून में किया है। सबसे ज़्यादा गिरा और जामे अल्फाज जो किसी की तारीफ़ में बोले जा सकते हैं, इसके सिवा ख़याल में नहीं आते कि फ़लाँ शख़्स आला दर्जे का दिल व दिमाग रखता है, लेकिन अक्सर उनका इस्तेमाल अपने महल पर नहीं होता, क्योंकि लियाक़त जो दिमाग से इलाक़ा रखती है और नेकी जो दिल से इलाक़ा रखती है, ये दोनों अक्सर एक जगह जमा नहीं होते। तो दिल व दिमाग इंसान का तो क्या है, दिल से इंसान जो भी काम करता है वो मफ़ाद की खातिर नहीं करता बल्कि इंसानियत की खातिर करता है, जबकि दिमाग से जो भी वो काम करता है तो वो फ़ायदा और नुकसान को परखता है, एक लियाक़त होती है उसमें। तो दिल व दिमाग को एक जगह रख के देखना ये आसान काम नहीं है, लेकिन सर सैयद के मामले में क्या है, अल्लाह ताला ने उनको ऐसे दिल व दिमाग दिए थे जो आला दर्जे के थे और दिल जितना वो दिल से करते थे उतना ही वो दिमाग से भी नेक काम किया करते थे। एक मशहूर फ़िलासफ़र जिनका नाम है मिस्टर बिग, उन्होंने सर सैयद अहमद ख़ान के मरने के बाद अपनी एक स्पीच में कहा है,
گو اس کی لیاقتیں بہت بڑی تھیں۔ جیسا کہ ہم جان چکے ہیں لیاقتوں کا علاقہ جو ہے دماغ سے ہے، تو وہ مسٹر بگ کہہ رہے ہیں گو اس کی لیاقتیں بہت بڑی تھیں مگر اس کے اخلاق ان سے بھی بڑے تھے۔ تو دل اور دماغ دونوں ہی کیا ہے یہاں موازنہ جب ان کا ہم کرتے ہیں تو وہ متوازن تھے، ان میں کوئی فرق نہیں تھا۔ ایک حکیم کا قول ہے کہ جو شخص بدکاری سے پاک ہو، معاملات میں نصف ہو، بات کا پکا ہو، ماتحتوں پر مہربان ہو، محنتی ہو، صاحب استقلال ہو اور بڑے بڑے کاموں پر دلیری کے ساتھ مستعد ہو، وہ شریف ہے۔ تو ہم اکثر کیا ہے شریف لوگ کہتے ہیں، تو شریف کون ہیں؟ تو ان حکیم کے ان الفاظ سے ہمیں صاف واضح ہو جاتا ہے اس کا مطلب کہ شریف کس کو کہا جاتا ہے۔ جس شخص میں بدکاری نہیں پائی جاتی یا معاملات میں نصف ہونا، نصف ہونے کا مطلب ہے معاملات کو طے پانا، بات کے پکے ہونا، وعدوں کا پورا کرنا، اپنے ماتحتوں پر مہربان ہونا، محنتی ہونا، صاحب استقلال ہونا۔ صاحب استقلال کا مطلب ہے اپنے مطلب خود اعتمادی یا یقین، یہ چیزیں ہونا، بڑے بڑے کاموں پر دلیری کے ساتھ مستعد ہونا۔ تو ایسے شخص کو کیا کہیں گے؟ شریف کہیں گے۔ یہ شرافت ہمیں سر سید میں ملتی ہے۔ سر سید کے دوست اور ملنے والے سب ان کے مدح اور ثناء تھے، سب ان سے محبت رکھتے تھے، سب کو ان پر اعتماد تھا۔ جو بھی ان سے ملتا تھا صرف تعریف کرتا جاتا تھا، اور کیا ہے ان پر انہیں اعتماد بھی تھا، بھروسہ بھی تھا۔ سر سید نے تقریباً اپنی عمر کے 60 سال پبلک لائف میں بسر کیے۔ تو 1817 سے 1898 تک کے سر سید کی عمر تھی، تو اس عمر کے تقریباً 60 سال انہوں نے کہاں بسر کیے؟ پبلک لائف کی خدمت میں بسر کیے۔ ان سے آخر کے 30 برس ایسی حالت میں گزرے کہ ایک زمانہ ان کے عیب جوئی کی گھات میں لگا رہا۔ ایسے عظیم شخصیت کی بھی کیا کر رہے ہیں یہاں لوگ؟ عیب جوئی کر رہے ہیں، کیونکہ نکتہ چینی کرنا انسان کی فطرت کا تقاضا ہے۔ تو کیا کر رہے تھے؟ ان کی بھی عیب جوئی کر رہے تھے، ان میں عیب نکالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ دوست دشمن سب کو کیا ہے ان کے ادنا سے ادنا کام، بڑے بڑے کام تو چھوڑو، چھوٹے سے چھوٹے کام کو بھی وہ دیکھتے تھے بغور اور انہیں پرکھتے تھے، تاکہ ان میں سے بھی کوئی نہ کوئی نقص انہیں نظر آ جائے۔ باوجود اس کے کہ ان کو کافر و ملحد و نیچری و کرسٹان کہہ کر دل ٹھنڈا کیا، الزام لگانے والوں کو ایسا موقع ہی نہیں ملا کہ ان کے چال چلن میں کوئی قبح نکالتے۔ مطلب کوئی برائی نکالنا کسی کے بس کی بات ہی نہیں رہی۔ جب وہ ناکام ہوئے تو کیا کیا؟ ان پر الزام لگائے۔ کسی نے کہا او سر سید کافر ہے، انگریزی بولتا ہے، انگریزی پڑھتا ہے، کسی نے کہا ملحد ہے، کرسچن ہے وغیرہ کہہ کر کیا کیا ان پر الزامات لگائے گئے۔ ایک ربائی ہے یہاں پر حالی نے لکھی ہے، یاروں میں نہ پایا جب کوئی عیب و گناہ، کافر کہا واعظ نے انہیں اور گمراہ، جھوٹے کو نہیں شہادت جس وقت لاتا ہے خدا کو اپنے دعوے پہ گواہ۔ کوئی اور نہیں بلکہ ان کے اپنے دوست کیا کر رہے ہیں؟ ان میں عیب و گناہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ تو واعظ کیا کہہ رہا ہے؟ گمراہ کہہ رہا ہے، کافر کہہ رہا ہے۔ جھوٹے کو اگر کوئی دلیل نہیں مل جاتی، ثبوت نہیں مل جاتا، تو وہ کیا کرتا ہے؟ اللہ کو ہی گواہ قرار دیتا ہے۔ اگرچہ انسان کے اخلاق کی تہ دریافت کرنی نہایت ہی مشکل ہے، مگر معاملات کی کسوٹی اور مخالفوں کی چھان بین ایسے دو معیار ہیں کہ سچ کو جھوٹ سے اور کھرے کو کھوٹے سے جدا کیے بغیر نہیں رہتے۔ تو کیا ہے یہاں پر انسان کے اخلاق کی تہ دریافت کرنا، مطلب اس کے اخلاق کی انتہا کو دریافت کرنا کیا ہے؟ کافی مشکل ہے، لیکن معاملات کی کسوٹی اور مخالفوں کی چھان بین ایسے دو معیار ہیں کہ سچ کو جھوٹ سے اور کھرے کو کھوٹے سے جدا کیے بغیر نہیں رہ سکتے۔ تو دودھ کا دودھ، پانی کا پانی الگ کر کے دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر سر سید کی سچائی میں رائے برابر بھی فرق پایا جاتا تو مخالف اس کو پربت بنا دیتے۔ کیا ہوتا؟ انہیں ذرا بھی
ایک رائے برابر بھی ان کی کوئی برائی مل جاتی تو وہ اسے پربت بنا سکتے تھے، مگر چند صریح تہمتوں کے سوا ان کا دامن آخر دم تک ہر ایک داغ اور دھبے سے پاک رہا۔ کوئی ان پر کوئی کسی بھی قسم کا الزام نہیں لگا سکے، تو سر سید کا دامن جو ہے وہ آخر تک ہر قسم کے داغ و دھبے سے پاک رہا۔ تو امید ہے سیشن آپ کو سمجھ میں آیا ہو۔ ہم اگلے سیشن میں سے کنٹینیو کریں گے۔ اللہ حافظ۔